को तोड़ा और उसके नतीजे में सदर और वज़ीर आज़म ने भी आइन को तोड़ा जब उन्होंने सदर को समरी भिजवाई, डिसोल्यूशन की और सदर ने अपना माइंड अप्लाई करने के बगैर आधे घंटे में वो समरी अप्रूव कर दी। बात ये नहीं है कि हम जल्द और शफाफ इलेक्शन नहीं चाहते। यही तो हमारी डिमांड थी कि एक झुर्लू और धांधली की पैदावार सिलेक्टेड वज़ीर आज़म की आइन के जरिए और पार्लियामान के जरिए रुखसती हो और फ्री एंड फेयर इलेक्शन का इंतजाम हो। मगर इस वक्त इशू ये है कि आइन को तोड़ा गया है, आइन को पामाल किया गया है। उसके लिए हम अदालत उज़्मा में आए हैं और अगर इसकी रेमेडी नहीं होगी तो फिर खुदा न खास्ता फिर ये बनाना रिपब्लिक बन जाएगी। क्या 22 करोड़ आवाम जो चाहते हैं और इससे बढ़कर 192 जो ऑनरेबल मेंबर्स हैं इस ऐवान के, जिनमें मैं भी नाचीज शामिल हूं, आर्टिकल 5 के हवाले से डिप्टी स्पीकर ने और हुकूमत के जो वजीर हैं उन्होंने हमें यानी गद्दार उस हवाले से करार दिया है। तो क्या अब ये गद्दार और वफादार की बहस शुरू होगी? मैं समझता हूं कि हमने ये करारदाद पाकिस्तान के 22 करोड़ अवाम की ख्वाहिशात के ताबे की थी कि जो पाकिस्तान की तारीख में महंगी तरीन महंगाई में पिस चुके हैं, जो बेरोजगार हो चुके हैं, जिनसे 50 लाख घरों का वादा किया गया था, जिनसे 1 करोड़ नौकरियों का वादा किया गया था। 1 करोड़ नौकरी क्या, कई लाख लोग और इस बेरोजगारी के कुएं में वो बेचारे डूब चुके हैं। 50 लाख घर क्या, एक ईंट नहीं लगाई गई। और पाकिस्तान के अंदर इस वक्त गुर्बत और बेरोजगारी और अस्पतालों में गरीब आदमी और बेवा का इलाज नामुमकिन बना दिया गया है। ये हैं वो मुहर्रिकात जिसकी बिना पर हमने ये तहरीके अदम एतमाद दाखिल की थी। मैंने अपनी ज़ात के लिए नहीं, या मुतहद्दा अपोजिशन के अकाबरीन ने अपनी ज़ात के लिए नहीं। ये इस बात को आप ज़हन नशीन कर लें और बिला खौफ तरदीद में कहता हूँ कि ये पाकिस्तान को जो मुआशी तबाही का आज सामना है, पाकिस्तान के अंदर करोड़ों लोग आज एक वक्त की रोटी को तरसते हैं, उनके लिए ये काम किया गया। और फिर सुन लीजिए बात कि ये वही इमरान नियाजी है जब आज से कुछ अरसा पहले फ्रांस के हवाले से जो फ्रांस के सफीर को इस मुल्क से एक्सपेल करने का मुतालबा आया था, तो इमरान नियाजी का क्या मौक़िफ़ था कि अगर हमने फ्रांस के सफीर को निकाला तो फिर पाकिस्तान की जो टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स हैं वो 50% यूरोपियन यूनियन को जाती हैं, उसका खात्मा हो जाएगा, पाकिस्तान की मईशत तबाह हो जाएगी। हमने अगर ये काम किया तो फिर पाकिस्तान के अंदर महंगाई का तूफान आएगा, इसलिए हमें ये काम नहीं करना चाहिए, यूरोपियन यूनियन हमसे नाराज हो जाएगी। ये मैं नहीं कह रहा, इमरान नियाजी रिकॉर्ड पे कहते हैं। और आज 6 मार्च को 2022 को अपनी ज़ात के लिए पाकिस्तान की ज़ात को कुर्बान कर दिया और ये यूरोपियन यूनियन के ऊपर हमला आवर हो गए कि यूरोपियन यूनियन कौन होता है मुझे बात करने वाला। क्या फिर आप टेक्सटाइल की एक्सपोर्ट्स भूल गए, पाकिस्तान के मफाद को भूल गए, पाकिस्तान की जो आप महंगाई की बात करते थे उसको भूल गए, रुपए और डॉलर की जो इक्विटी है उसको भूल गए? ये वो इमरान खान है जो अपनी ज़ात की बात आती है तो हर चीज़ को वो कुर्बान करने के लिए तैयार होता है। और आखिरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि हम मुतालबा करते हैं जो नेशनल सिक्योरिटी काउंसिल की जो बात बार बार इमरान नियाजी द्रोह गोई और झूठ की बिना पर जो बातें और इल्जाम तराशी, तो इसकी सृष्टि में है, इसके खून में है कि दिन रात झूठ बोलो। लेकिन चूंकि आज पूरी कौम के सामने इस इमरान नियाजी ने
پارلیمان کے 197 ممبرز کو غدار قرار دلوایا ہے ڈپٹی اسپیکر کی رولنگ کے ذریعے، تو میں آج مطالبہ کروں گا جنرل باجوہ سے جو چیف آف آرمی اسٹاف ہیں، میں آج مطالبہ کروں گا ڈی جی ISI سے جو نیشنل سیکورٹی کونسل کے ممبر ہیں کہ اگر خدا نہ خواستہ ہم نے غداری کی ہے تو پھر یہ ثبوت قوم کے سامنے لے آئیں، اور بات سنیں پلیز ذرا، اور عدالت عظمیٰ کے سامنے یہ الزام یہ ثبوت لے آئیں، اور اگر ہم نے یہ جرم نہیں کیا، اور اگر کوئی ہم میں سے کسی نے اگر کوئی جرم نہیں کیا، کوئی خدا نہ خواستہ کسی خارجی طاقت کو دعوت نہیں دی، کہیں خدا نہ خواستہ کوئی خارجی وسائل استعمال نہیں کیے، تو پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہونا چاہیے۔ میں نے آج تک کبھی اس طرح کی صاف الفاظ میں بات نہیں کی۔ آج میں عدالت عظمیٰ سے بھی ملتمس ہوں، اپنے وکیلوں کے ذریعے ہم یہ مطالبہ عدالت عظمیٰ کے سامنے رکھیں گے تاکہ وہ برائے کرم اس بات کا جائزہ لیں اور کوئی فورم بنا دیں جس میں یہ بات روز روشنی طرح عیاں ہو جائے، دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے کہ اگر خدا نہ خواستہ کیا یہ ہم نے 3.5 سال سے مطالبہ نہیں کر رکھا تھا کہ یہ ایک جعلی اور جھوٹوں کی پیداوار یہ حکومت ہے، یہ وزیر اعظم ہے، اور پھر 3.5 سال 3.25 سال جس عذاب میں، مہنگائی کے عذاب میں اس نے قوم کو مبتلا کر رکھا ہے۔ یہ ہمارا مطالبہ تو ڈے 1 سے تھا جب ہم نے آئینی اور قانونی طور پر یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کی، ہم نے موشن پیش کی، اس کے بعد غداری کے نعرے لگ گئے۔ لہذا آج وقت آ گیا ہے کہ ہمارے سپہ سالار افواج پاکستان کے جن کی بڑی قدر منسجت ہے، قربانیاں ہیں پاکستان کی دفاع کے حوالے سے، وہ آج اس بات کا اندیہ دیں۔ کیا نیشنل سیکورٹی کونسل میں جو منٹس پاس ہوئے جس میں باہر کی بین الاقوامی سازش اور اپوزیشن کا کوئی رول ہے، تو پھر خدا را اس بات کو سامنے لے کے آئیں، کیا وہ منٹس انہوں نے سائن کیے گئے، کیا وہ منٹس انہوں نے دیکھے، ویٹ کیے، اور اسٹیبلشمنٹ نے یا جس محکمے نے بھی وہ منٹس بنائے ہیں کیا ان کی اپروول تھی؟ یہ وہ سوالات ہیں جو آج پوری قوم سننا چاہتی ہے۔ آپ کیا کہیں گے کہ جو پریزیڈنٹ عارف علوی جو ہے اپنی اتھارٹی استعمال کر رہے ہیں اور بار بار پریشرائز کر رہے ہیں کہ کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کے لیے نامینیشن کی جائے، تو ان تمام حالات کے بارے میں مجھے ابھی تک ایز اے اسپیک مجھے کوئی صدر علوی کا خط بطور انٹرم پرائم منسٹر کے نہیں ملا۔ ٹیلی ویژن پر چل رہا ہوگا باضابطہ۔ میں ابھی اس وقت 12 بج گئے ہیں اور آج 5 تاریخ ہے۔ As I speak, I have not received officially any letter from President Alvi جنہوں نے آئند کو اپنے پاؤں تلے روندا ہے اور آئین شکنی کی ہے۔ جب وہ خط آئے گا تو ضرور ہم اپنے وکلاء اور اپنے تمام اتحادی جو پارٹنرز ہیں ان سے ہم بات کریں گے اور پھر اپنا مسئلہ کریں گے، لیکن اس وقت تو خود علوی صاحب جو ہے اور عمران خان نیازی وہ آئین شکنی کے مرتکب ہیں، اس کا پہلے فیصلہ ہوگا، اگلی بات بعد میں ہوگی۔ یہ بتائیے گا چیف جسٹس آف پاکستان نے آبزرویشن دی ہے کہ اپوزیشن نے ڈائلیبریٹلی جو ہے پارلیمان کی قومی سلامتی کمیٹی کا بائیکاٹ کیا ہے۔ ایک تو اس پہ کامنٹ کرتے ہیں، دوسرا DGIS ہے، DGISPR کہتے ہیں کہ جو پریس ریلیز جاری ہوئی ہے نیشنل سیکورٹی کونسل سن لیں وہی موقع سن لیں میری بات سننا پلیز۔ مریم اورنگزیب صاحبہ گواہ ہیں، انہوں نے مجھے شاید 5 تاریخ کو اس دن بتایا کہ جی 5 بجے بتایا کہ آپ کو دعوت آئی ہے کہ آپ نے اس ہاؤس کی جو ذیلی کمیٹی ہے ڈیفنس کمیٹی اس میں آپ کو شرکت دعوت زبانی۔ میں نے پوچھا کہ باقی جو اکابرین ہیں متحدہ اپوزیشن کے ان کو دعوت آئی؟ انہوں نے پتہ کر کے بتایا ان کو کسی کو دعوت نہیں آئی۔ تو یہ کیا بھونڈا مذاق ہے کہ مجھے اکیلے کو اور وہ بھی زبانی ایٹ 11th آور بلایا جائے؟ ہم ان کے غلام ہیں کیا کوئی طریقہ نہیں ہے؟ ایک طریقہ ہے، آپ ان رائٹنگ آپ مجھے انویٹیشن دیں گے، زبانی کلامی میں جاؤں اور مجھے وہاں پر وہ کہیں گے آپ کو تو بلایا نہیں۔ واٹ از دس کرول جوک کی ناٹ بی ٹالریٹڈ۔ ادارے نیوٹرل ہیں کہ نہیں ابھی آپ کو؟ یار میں نے جواب دے دیا، تھینک یو۔